صاحبہ, اس بارے میں پہلی بات یہ ہے کہ بے شک یہ بات ٹھیک ہے, وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ, کہ آپ کے اوپر اللہ تعالیٰ نے انعام کیا ہے تو جو آپ کی حیثیت ہے وہ حیثیت ظاہر کرنا, یہ بھی جو ہے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے میں یہ بات شامل ہے کہ اللہ تعالیٰ جب کسی بندے پر کوئی انعام, کسی کو انعام عطا فرماتا ہے نعمت, تو پھر یہ چاہتا ہے کہ اس نعمت کا اثر اس بندے کے اوپر ظاہر ہو, اس میں کوئی حرج نہیں. اور اسی طریقے سے حدیث کے اندر جو بتایا گیا کہ اگر کوئی شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کا لباس خوبصورت رہے, اس کے جوتے خوبصورت رہیں, تو یہ جو ہے اس میں کوئی قباحت نہیں, اس میں کوئی برائی نہیں, اسے غرور نہیں کہا جاتا. اور غرور اس یہ ہے کہ کوئی سامنے والے کو حقیر سمجھے, تو اس حدیث کے الفاظ ہیں.